अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, एक ऐसी रात है जिसमें इंसानी ज़िंदगी के बारे में बहुत अहम फैसले किए जाएंगे। कौन मरेगा, कौन जिएगा, कौन इस दुनिया में एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करेगा और कौन इस दुनिया को छोड़कर इसे अलविदा कहेगा। कौन गरीब से अमीर बन जाएगा और किसकी ज़िंदगी का ज़वाल शुरू होने वाला है और किन लोगों के नाम मुर्दा लोगों की लिस्ट में लिख दिए जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शब बारात की हकीकत क्या है, इस रात में नामा आमाल क्यों चेंज होते हैं और इस रात में इंसानों के बारे में कौन कौन से अहम फैसले किए जाते हैं और अगर खुदा न खास्ता हमारा नाम भी मुर्दा लोगों की लिस्ट में लिख दिया गया हो तो हमें क्या करना चाहिए। इस रात कितने लोगों की मगफिरत की जाती है और इस रात कौन से वो बदबख्त लोग हैं जिनकी मगफिरत नहीं की जाती और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात कौन कौन से अमल का इरशाद फरमाया और बहैसियत मुसलमान हमें शब बारात को किस तरह गुजारना चाहिए। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपको बताएंगे, इसलिए आप हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेगा। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ में लगे बेल नोटिफिकेशन पर भी क्लिक करना मत भूलिएगा। प्यारे दोस्तों, शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात को शब बारात कहा जाता है। शब रात को कहते हैं और बारात के माना है बरी होना। चूँकि इस रात मुसलमान अल्लाह के हुजूर तौबा करके अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करते हैं और अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों को छोड़ने का अहद करते हैं, तो अल्लाह ताला अपनी रहमत के सदके बेशुमार मुसलमानों को जहन्नुम से निजात देता है। इसीलिए इस रात को शब बारात कहा जाता है। हज़रत अता बिन यसार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि लैलतुल क़द्र के बाद शाबान की 15वीं रात सबसे अफजल रात है। उस रात को अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों के लिए ईद का दिन मुकर्रर किया है। जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन पर रहने वाले मुसलमानों को 2 ईदें अता फरमाई, इसी तरह अल्लाह ताला ने आसमान वालों के लिए भी 2 ईदें मुकर्रर कर रखी हैं, एक शब बारात और दूसरी शब क़द्र। इंसान चूंकि ये दोनों ईदें दिन में मनाते हैं जबकि फरिश्ते ये दोनों ईदें रात को मनाते हैं। अल्लाह ताला ने इन दोनों रातों को फरिश्तों के लिए ईद इसलिए मुकर्रर किया क्योंकि इंसान रात को सो जाता है जबकि फरिश्ते रात को सोते नहीं हैं। वो हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ रहते हैं। शब बारात के मुताल्लिक अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, कसम है उस रोशन किताब की, बेशक हमने इसे बरकत वाली रात में उतारा, बेशक हम डर सुनाने वाले हैं, इसमें बांट दिया जाता है हर हिकमत वाला काम। इस आयत करीमा की तफसीर में मुफस्सिरीन लिखते हैं कि इस शब से मुराद शब क़द्र या शब बारात है और हज़रत अकरमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और दूसरे मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि लैलतुल क़द्र से मुराद शब बारात है। प्यारे दोस्तों, इस रात के अंदर उन तमाम लोगों की फहरिस्त तैयार की जाती है जो इस दुनिया के अंदर जिंदा रहने वाले होंगे और जो इस साल के अंदर मरने वाले हों और जो हज करने वाले होंगे, उन सब के नाम इस फहरिस्त के अंदर लिखे जाते हैं। इस फहरिस्त में दर्ज होने वाले हर हुक्म की तामील में ज़र्रा बराबर भी कमी नहीं की जाती। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम जानती हो शाबान की 15वीं शब में क्या होता है? तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ही इरशाद फरमा दीजिए। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आइंदा साल में जितने भी पैदा होने वाले होते हैं वो इस रात में लिख दिए जाते हैं और जितने लोग आइंदा साल में मरने वाले होते हैं वो भी इस रात में लिख दिए जाते हैं और इस रात में लोगों के साल भर के अमाल उठाए जाते हैं और इस रात में लोगों का रिस्क मुकर्रर किया जाता है और रिस्क उतारा जाता है। हज़रत अता बिन यसार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि शाबान की 15वीं रात अल्लाह ताला मलकुल मौत को एक फहरिस्त देकर हुक्म फरमाता है कि जिन जिन लोगों के नाम इस फहरिस्त में लिखे हैं उनकी रूह को आइंदा साल मुकर्ररा वक्त पर कब्ज़ कर लेना।
اس رات میں لوگوں کی زندگی اور موت کا فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے، جبکہ لوگوں کے حالات یہ ہوتے ہیں کہ وہ اپنی دنیا میں مگن ہوتے ہیں۔ کوئی اپنا بینک بیلنس اکٹھا کرنے میں لگا ہوتا ہے، تو کوئی اپنی کوٹھی اور بنگلہ وغیرہ بنانے میں لگا ہوتا ہے، تو کوئی اپنی شادی کی تیاریوں میں لگا ہوتا ہے، جبکہ وہ یہ نہیں جانتا کہ اس کا نام مردہ لوگوں کی لسٹ میں لکھا جا چکا ہے۔ حضرت عثمان بن محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شعبان سے دوسرے شعبان تک لوگوں کی زندگی منقطع کرنے کا وقت اس رات میں لکھا جاتا ہے۔ یہاں تک کہ انسان شادی بیاہ کرتا ہے، اس کے بچے پیدا ہوتے ہیں، حالانکہ اس کا نام مردہ لوگوں کی فہرست میں لکھ دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، شب برات کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس رات میں اللہ تعالیٰ بے شمار لوگوں کی بخشش فرماتا ہے، جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے پاس نہ پایا تو میں آپ کی تلاش میں نکلی۔ میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنت البقیع میں تشریف فرما ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تمہیں کوئی خوف ہے کہ اللہ اور اس کا رسول تمہارے ساتھ زیادتی فرمائیں گے؟ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یہ خیال ہوا کہ شاید آپ کسی دوسری اہلیہ کے پاس تشریف لے گئے ہیں۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ شعبان کی 15ویں شب آسمان دنیا پر اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتا ہے، اور قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شعبان کی 15ویں رات میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتا ہے، اور اس رات میں ہر کسی کی مغفرت فرما دیتا ہے سوائے ان لوگوں کے جو شرک کرنے والے ہوں اور بغض رکھنے والے ہوں۔ اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ شعبان کی 15ویں رات میں اپنے رحم و کرم سے تمام مخلوقات کی بخشش فرما دیتا ہے سوائے ان لوگوں کے جو شرک کرنے والے ہوں، کینہ رکھنے والے ہوں۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان کی 15ویں رات میں اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے 2 شخص کے علاوہ تمام کی بخشش فرما دیتا ہے، ایک وہ شخص جو کینہ رکھنے والا ہو، اور دوسرا وہ شخص جو کسی کو ناحق قتل کرنے والا ہو۔ پیارے دوستو، شب برات میں فرشتوں کو خاص کام دیے جاتے ہیں۔ شب برات ایک ایسی رات ہے جس میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی مغفرت فرما دیتا ہے اور دعاؤں کو قبول کرتا ہے، جیسا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب شعبان کی 15ویں رات آتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اس کی مغفرت کر دوں، کوئی مجھ سے معافی مانگنے والا ہے کہ اسے عطا کروں۔ اس وقت اللہ تعالیٰ سے جو مانگا جائے وہ ضرور ملتا ہے، وہ سب کی دعا کو قبول فرماتا ہے سوائے بدکار عورت اور مشرک شخص کے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب شعبان کی 15ویں رات آتی ہے تو رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو، کیونکہ غروب آفتاب کے وقت سے ہی اللہ تعالیٰ کی رحمت آسمان دنیا پر نازل ہو جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کوئی بخشش طلب کرنے والا کہ میں اسے بخش دوں، ہے کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اسے رزق عطا کروں، ہے کوئی مصیبت زدہ کہ میں اسے مصیبت سے نجات دوں۔ یہ اعلان طلوع فجر تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا رہتا ہے۔ پیارے دوستو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ماہ رمضان کے علاوہ شعبان میں سب سے زیادہ روزے رکھا کرتے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے،
اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شعبان میں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کیا کرتے تھے اور صحابہ کرام کو بھی اس بات کی تلقین کیا کرتے تھے۔ لیکن افسوس کہ آج کے دور میں لوگ اس مقدس رات کو آتش بازی کی نظر کر دیتے ہیں۔ جس رات میں اللہ تعالیٰ نے مغفرت طلب کرنی چاہیے، اس رات کو آج کے مسلمان فضول خرچی اور آتش بازی میں گزار دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے بجائے الٹا گناہوں میں مبتلا ہو کر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے لگتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو ناراض کر بیٹھتے ہیں۔ پیارے دوستو، اس رات میں ہم سب مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کی کثرت سے عبادت کرنی چاہیے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرنی چاہیے، کیونکہ دوستو ہو سکتا ہے کہ ہمارا نام بھی ان لوگوں کی فہرست میں لکھا جا چکا ہو جو اس سال مرنے والے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی تمام گناہوں سے توبہ کریں اور اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کریں۔ اس رات کو اللہ تعالیٰ کی یاد میں گزارنا چاہیے اور شب بیداری کرنی چاہیے، جیسا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی اس رات میں شب بیداری کیا کرتے اور دوسروں کو بھی شب بیداری کرنے کی اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کی تلقین فرماتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر ہم سب کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے اور اس رات کے صدقے ہماری اور تمام مسلمانوں کی بخشش فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔